جی السلام علیکم سارے دوستانوں، بہت بہت شکریہ اینے مصروف ٹائم چ کٹ کے، اور خاص کر وہ بھی تو مصروف ہے میں، کہ سارے دوست اتنے تشریف لے آئے ہیں، انہوں نے آن کا بہت بہت شکریہ. ان شاء اللہ جی ساری الیکشن کمپین ہے پا جی شیخ صاحب کی قیادت دے وچ، اسی ان شاء اللہ اسی طرح ہمیشہ دی طرح سارے دوست ساتھی نال ہوں گے. میں جن دوستوں کے ساتھ ہاتھ نہیں ملا سکا ان سے معذرت چاہتا ہوں. میری پوری خواہش ہوتی ہے، میں نے اکثر دوستوں سے کہا ہے کہ میں جب بھی آؤں تو کسی کو دوست کو اٹھنے کی ضرورت نہیں ہے، اپنی اپنی جگہ بیٹھے رہے. میں ایمانداری سے کہتا ہوں، میں امبیرس فیل کرتا ہوں کہ آئیں تو سب دوست کھڑے ہو جائیں. میرا کوئی ایسا پروٹوکول نہیں چاہیے. بہرحال بہت بہت شکریہ، میں دل کے تھا گرائیوں سے آپ کا شکر گزار ہوں. آپ مجھے اس سے اتنی عزت اتنا پیار دیتے ہیں. چوہی صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ، بہت بہت مہربانی. آپ نے اتنے سارے دوستوں کو یہاں پہ اکٹھا کیا ہوا ہے، خوب کہکے لگ رہے ہیں. اس گئے گزرے حالات میں ان دوستوں کا آنا بیٹھنا کہکے لگانا یہ بڑا اچھا لگتا ہے. تو ہمارے سارے کینڈیڈیٹ ادھر آئے ہوئے ہیں، بس میری ان سے بھی یہی درخواست ہوگی کہ ذرا جتنے دن بھی ہے، تھوڑے سے تو دن ہیں، اپنے کام کاج کی طرف ذرا تھوڑا سا توجہ ہٹائیں اور ادھر دوڑ لگائیں. اور پولنگ ڈے پہ سب کا پتہ چل جاتا ہے کس نے کتنی محنت کی ہوئی ہے. تو اللہ تعالیٰ آپ سب کو اتنی انشاءاللہ کامیابی انشاءاللہ آپ حاصل کریں گے. دعوے بازی کوئی نہیں ہوتی، یہ سب اللہ تعالیٰ کی کرم نوازی ہے، اور یہ ایک بہت بڑی ذمہ داری بھی ہے جو ہونے والی ہے، اس کا بھی دھیان رکھیں. آپ کا بہت بہت شکریہ، بہت بہت مہربانی. اپنا لین دین کا، کاروباری کوئی اوپر نیچے کرنے کا، یا کوئی بھی ایسی بات ہوگی تو وہ لنک ہو جاتی ہے. میں ہم اناؤنس کرتے ہیں آفس بیلرز، اس کے بعد سے لے کے تو یکم تاریخ تک جب ہاؤس میں نئے کینڈیڈیٹس نے آنا ہے، تو اس دوران ہمارے کچھ سینئر جو ممبرس ہیں، ہمارے لیڈرز جو ہیں، جس طرح فارمر پریزیڈنٹس ہیں، وہ ہمارے نئے کینڈیڈیٹس کے ساتھ چیمبر کے اندر ہی بیٹھ کے، تو جو ہماری چیمبر کی، ہمارے اتحاد فاؤنڈر گروپ کی جو روایات ہیں، جو ٹریڈیشنز ہیں، جو ڈوز اینڈ ڈونٹس ہیں، وہ پلیز ایک دفعہ بریف کریں. کیونکہ پہلے تو یہ ہوتا تھا کہ 10 نئے ممبرز آتے تھے تو وہ معاملات کے ساتھ کچھ ہیں جو آلریڈی فیملیئر بھی کافی ہیں، تو یہ بڑا ضروری ہے ایک اچھی تسلسل برقرار رہے اور ایک اچھی رننگ کے لیے کہ ان کو بتایا جائے ہمارے سینئرز کی طرف سے کہ جی یہ چیز بتایا. میرے اس پہ ہماری آپس میں بھی بڑی ڈسکشن ہوئی ہے، بلکہ ہم یہ سوچ رہے تھے کہ ہم نے خود ہی ختم کیا تھا اسپیشل انوائٹیز کو. ہوتا یہ تھا کہ اسپیشل انوائٹیز جو ہمارے پریزیڈنٹ ہوتے تھے وہ آ کے بیٹھ کے پوری میٹنگ پہ پربیل بان کرتے تھے. تو پھر ہم نے یہی فیصلہ کیا کہ کوئی فارمر پریزیڈنٹ جو ہے ایگزیکٹو میٹنگ میں نہیں آئے. لیکن اب یہ کوئی بائی لاز تو نہیں بنے ہوئے نا، یہ ہماری اپنے بنائی ہوئی باتیں، تو اس پہ ان شاء اللہ ہماری پھر ابھی کر منتھ بائی وہ ہے کہ ابھی جو یار وہ لیبر کاسٹ بھی تھوڑا فرق آ گیا نا. چائنیز وے آف مارکیٹنگ ہے.
پوری ایک کلچر ہے، پورا ایک گرم روٹی گرم رات سالن کے بہت سارے ایپ سر تھی رات چھپا رہے ہو تو پھر کیا فوٹو بھی ہوتی ہے کہ نہیں اور سامنے آؤ فکر نہ کرو اکثر ایسا ہوتا ہے کہ آپ اس میں کی ہر بندہ ہی بنا کے چڑھ چڑھ تنظیم جو ہے میرا پنڈ جڑا ہے وہ پانچ چمچے شاید بھائی کر رہے نا ٹائم کر رہے ہاں ہاں تھی